बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक वीडियो बहुत वायरल की जा रही है जिसमें एक शख्स हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ अलैहि रहमत व रिज़वान की बारगाह में मज़ार अक़दस में दुआ कर रहे हैं और उस पे उन आयात को चिस्पा किया जा रहा है कि जो कुफ़ार और मुशरिकीन के बारे में नाज़िल हुई थी। आप पहले उस वीडियो को देख लें, उसके बाद फिर हम आपको रियलिटी दिखाते हैं कि सच क्या है, हकीकत क्या है। जो बेरोजगार हैं उनको रोजगार अता फरमाइए। मौला गरीब नवाज, मौला गैब से मदद फरमाइए। हुजूर आप दिलों के हाल बेहतर जानते हैं मौला। और न जिंदा और न मुर्दा लोग बराबर हो सकते हैं। अल्लाह जिसको चाहता है सुना देता है और तुम उनको जो कब्रों में हैं सुना नहीं सकते। इसमें एक आयत है वमा अंता बिमुस्मिइम मन फिल क़ुबूर, कि जो कब्रों में हैं उन्हें आप सुना नहीं सकते। इस आयत का ज़ाहिरी तौर पर माना तो ये है कि जो कब्रों में हैं आप उन्हें सुना नहीं सकते, लेकिन इसका जो मफ़हूम है वो अलग है। इसका मफ़हूम ये है कि जो कब्र में हैं वो आपकी बात से हिदायत और नूर हासिल नहीं कर सकते, उससे वो कोई फ़ायदा हासिल नहीं कर सकते। ये बात हम क्यों कह रहे हैं? इसकी वजह एक हदीस पाक है, एक हदीस नहीं बल्कि कई अहादीस हैं। जिस मकसद के लिए इन्होंने वीडियो बनाने वाले ने उस पैगाम को फैलाया है कि जो कब्रों में हैं मुर्दे सुनते नहीं हैं, नहीं, मुर्दे सुनते हैं, मुर्दे सुनते हैं। उसकी दलील है बुखारी शरीफ की ये हदीस नंबर है 2873। जंग बद्र के मौके पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक़तूलीन बद्र के पास तशरीफ़ ले गए और उन्हें नाम लेकर आप कहने लगे, ऐ फुला ऐ फुला, कि अल्लाह ने जो हमसे वादा किया था वो तो हमें मिल गया है, क्या तुमसे जो वादा किया गया था तुम्हें मिला? हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहीं तशरीफ़ रखते थे। आपने फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैफ़ तुकल्लिमु अजसादन ला अरवाह फ़ीहा, या रसूलल्लाह आप उन जिस्मों से कैसे बात करते हैं जिसमें रूह नहीं है? ये लोग मरे हुए हैं, आप इनसे कैसी बातें करते हैं? तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर, ये लोग सुनते हैं, ये लोग सुनते हैं लेकिन ये जवाब नहीं दे सकते। मा अंतुम बिअस्मा लिमा अक़ूलु मिनहुम गैर अन्नहुम ला यस्ततीउना अन यरुद्दू अलैया शैआ। ये लोग सुनते हैं लेकिन ये जवाब नहीं दे सकते। इस तरह से सिमाए मौता पे बहुत सी अहादीस हैं। उसके बाद एक दूसरी आयत पेश की गई है सूरह ज़ुमर आयत नंबर 64 और 65। इस आयत में ये कहा गया है, लक़द ऊहिया इलैका व इलल लज़ीना मिन क़ब्लिका लइन अशरकता लयहबतन्न अमलुका व लतकूनन्न मिनल ख़ासिरीन, कि तुम्हारी तरफ और तुमसे पहले आए हुए अंबिया और रसूलों की तरफ ये वही की गई है कि जो शिर्क करेगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके तमाम अमाल ज़ाये कर देगा और वो नुकसान उठाने वालों में होगा। बिला शक व शुबा जो शिर्क करेगा तो उसके तमाम अमाल ज़ाये हो जाएंगे। शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है, शिर्क सबसे बड़ा गुनाह है। इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रक बिही, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ नहीं फरमाएगा कि उसके साथ शिर्क किया जाए। लेकिन शिर्क है क्या? शिर्क है क्या, ये भी अलग मसला है। किसी इंसान को किसी चीज़ को अल्लाह के बराबर करार देना, ज़ात में, उलूहियत में या सिफ़ात में, तब मुशरिक होता है आदमी। अगर कोई शख्स ये समझे कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रज़ी अल्लाह अन्हु अपनी ज़ात से वो मुस्तकिल हैं, वो हकीकी तौर से अपने आप देते हैं किसी को बेटा या किसी की मुराद पूरी करते हैं अपनी तरफ से, तो बिला शक व शुबा ऐसा शख्स मुशरिक हो जाएगा। लेकिन आम तौर से आम मुसलमान हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ अलैहि रहमत व रिज़वान या दीगर औलिया किराम को ये नहीं समझते हैं कि ये अल्लाह के मुकाबले में है, अल्लाह के बराबर है। और उसके बाद फिर एक आयत पेश की गई है सूरह हज आयत नंबर 73 में, जिसमें कहा गया है कि अगर जिनको ये लोग पुकारते हैं ये एक मच्छर पैदा नहीं कर सकते, और अगर कोई मच्छर इनसे इनके सामान को उठा ले जाए तो ये छुड़ा नहीं सकते हैं। मेरे भाई, जिस आयत को आप मुसलमानों पर फिट करते हैं ये मुसलमानों के लिए नहीं नाजिल हुई है, ये मुशरिकीन के लिए नाजिल हुई है। जिस तरह से हिंदुस्तान में लोग मूर्तियों के सामने अपना चढ़ावा रखते हैं,
تو وہ بے بس ہیں، وہ بے بس ہیں، اللہ کے دشمن ہیں، اور یہاں اللہ کے دوست ہیں، یہ عباد الرحمن ہیں۔ ان میں آسمان و زمین کا فرق ہے۔ جو لوگ اس طرح کی آیات کو مسلمانوں پر فٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے ایک حدیث ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی۔ وہ فرماتے ہیں خوارج کے بارے میں فرماتے ہیں، بخاری شریف کی حدیث ہے، انہم انطلقوا الی آیات نزلت فی الکفار فجعلوها فی المؤمنین۔ حضرت عمر فرماتے ہیں خوارج کے بارے میں کہ یہ لوگ ایسے ہیں کہ ان آیات کا سہارا لیتے ہیں جو کفار کے بارے میں نازل ہوئی، لیکن انہوں نے اس کو مسلمانوں کے بارے میں فٹ کر دیا۔ تو یہ خوارج کی عادات ہے۔ جہاں تک ہو سکے مسلمان کو مسلمان رکھیے، اس کو مشرک نہ بنائیے۔ جو آیات مشرکین کے لیے نازل ہوئی ہے آپ اس کو مسلمانوں پر فٹ نہ کیجیے۔ اس کے بعد پھر سورہ آل عمران میں ہے، سورہ آل عمران کی آیت کو پیش کی گئی ہے، جس میں خاص طور سے یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِن رُّسُلِهِ مَن يَشَاءُ۔ کہ اللہ رب العزت کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ عام انسانوں کو غیب پر اطلاع دے دے، غیب کی خبر دے دے، وَلَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِن رُّسُلِهِ مَن يَشَاءُ، لیکن اللہ رب العزت چن لیتا ہے جسے چاہتا ہے۔ انبیاء کرام کے بارے میں قرآن میں موجود ہے، اللہ رب العزت انہیں علم غیب عطا فرماتا ہے۔ قرآن کریم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں وضاحت کے ساتھ موجود ہے، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں موجود ہے۔ اولیاء کرام کے بارے میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے میں، اور حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عراق میں ہیں، ایک جنگ کی قیادت کر رہے ہیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمعے کے خطبے کے دوران یہ عرض کرتے ہیں یا ساریہ الجبل، مدینے میں ہیں اور وہ عراق میں۔ فرق دیکھیے کتنا بڑا فرق ہے۔ اس وقت کوئی موبائل نہیں تھا، کوئی ٹیلی فون نہیں تھا، کوئی لینڈ لائن نہیں تھا، کیسے پتہ چلا؟ اللہ رب العزت نے یہ بات ان کے دل میں القاء کی، یہ غیب کی خبر ان کے دل میں ڈال دی۔ تو اللہ رب العزت اپنے محبوبوں کو، اپنے ولیوں کو بعض علم غیب عطا فرماتا ہے۔ اس کی دلیل وہی حدیث ہے یا ساریہ الجبل۔ اگر کوئی شخص اولیاء کرام کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ رب العزت انہیں بعض علم غیب عطا فرماتا ہے، اس میں شرک اور کفر کا فتویٰ لگانا مناسب نہیں ہے، ورنہ پھر آپ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی شرک اور کفر کا فتویٰ لگانا ہوگا۔ اللہ رب العزت ہمیں اس بعد پھر سورہ حشر کی آیت کو پیش کیا گیا، اس میں یہ کہا گیا ہے، اس میں سب اللہ رب العزت کی صفات کا ذکر ہے، اور کون کہتا ہے کہ ان صفات میں یہ اللہ کے اولیاء شریک ہے؟ بلا شک و شبہ ہم یا کوئی بھی مسلمان یہ نہیں کہتا ہے کہ حضرت خواجہ غیر نواز یا غوث اعظم رضی اللہ عنہ یا دیگر اولیاء کرام اللہ کے برابر ہیں یا اللہ کے صفات میں شریک ہیں۔ اگر کوئی شریک کرتا ہے اسی معنی میں جس طرح سے اللہ رب العزت کے صفات ہیں تو وہ بلا شک و شبہ کافر ہو جائے گا۔ یہ آیات ہیں جو آپ نے پیش کی، هو اللہ الذی لا الہ الا هو عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم، اللہ عالم الغیب والشہادہ ہے، رحمان ہے، رحیم ہے۔ هو اللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر۔ یہ سب اللہ رب العزت کی صفات ہیں، صفات جلیلہ ہیں نا، اور اس میں کوئی شریک نہیں ہے، کوئی شریک نہیں ہے۔ اللہ رب العزت واحد ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ یہ آیات مسلمانوں پر فٹ کرنا ویسے ہی ہے جیسے خوارج ان آیات کو جو کفار اور مشرکین کے بارے میں نازل ہوئی تھی ان کو مسلمانوں پر فٹ کرتے تھے۔ حضرت عمر فاروق کی حدیث ہم نے آپ کو سنا دی، یہ دلائل ہم نے دے دیے ہیں قرآن اور احادیث سے۔ لاسٹ میں عوام اہل سنت سے ہم ایک ریکویسٹ کرنا چاہتے ہیں، گزارش کرنا چاہتے ہیں، بلا شک و شبہ اللہ رب العزت دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے، توبہ کو قبول کرنے والا ہے۔ اللہ رب العزت ہر شخص کی بات کو سنتا ہے۔ یہ ہمیں نہیں سوچنا چاہیے کہ ہم گنہگار ہیں تو ہم اللہ رب العزت سے کیوں مانگیں۔ ہم اگرچہ گنہگار ہیں تو اپنے گناہوں سے ہمیں توبہ کرنا چاہیے، اس کے بعد پھر اللہ رب العزت سے ہمیں مانگنا چاہیے۔ بلا شک و شبہ اولیاء کرام کا وسیلہ طلب کرنا یہ جائز ہے، لیکن اللہ رب العزت سے براہ راست مانگنا یہ کوئی گناہ نہیں ہے۔ اللہ رب العزت ہر ایک کی بات کو سنتا ہے۔
اللہ رب العزت ہمیں گناہوں سے محفوظ اور معمون رکھے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔